हीरो होंडा, यामा, और आजकल कौन कौन सी चलने लगी, अपाचे। और हम तो चलाना भी नहीं जानते, इसलिए हमें तो गाड़ियों के बस 3-4 ही के नाम याद हैं। ये सब गाड़ियाँ आज चल रही हैं और मांग रहे हैं, और फिर इस गाड़ी पे बैठ के ऐसे जाता दामाद, शर्म भी नहीं आती है उस भीख में मिली हुई गाड़ी पर बैठने में। और इंटरनेशनल फकीर बना बैठ के चला रहा, फिर भी शर्म नहीं आ रही। चला कैसे तेरा ज़मीर कैसे गवारा कर लेता है उस गाड़ी पर बैठने पर? तेरा दिल कैसे बर्दाश्त कर लेता है ससुर की तरफ से भीख में मिली हुई उस गाड़ी पर बैठने पर? मौलाना जर्जीस भिगो भिगो के मार रहे हैं जूते। कैसे ज़मीर गवारा कर लेता है? अब कहा यार, अरे गाड़ी कब ली? नहीं मिली है। किस शादी में मिली? शादी में। फख्र से कह रहा है, अबे ये बोल भीख में मिली है। ये क्यों कहता है शादी में मिली है? ये क्यों कहता है जहेज में मिली है? ये क्यों नहीं बोलता है मुझे मेरे ससुर ने इंटरनेशनल भिखारी समझ के भीख में दी है? सही जुमला ये है, ये बोलना चाहिए था। सच बोलने में शर्म आती है, सच्चाई कड़वी होती है ना। ये बोलो, सबसे ज्यादा सटीक जुमला यही है। आप हंसिए मत, कितने मौलवी भी इसी में नंगे हैं। हम जैसे बहुत से मौलवी भी इसी फहरिस्त में आते हैं, वो भी मोटरसाइकिल मांगते हैं। हम इंटरनेशनल फ़कीर सबको बोल रहे हैं, जिसने मांगी है और जिसको मिली उसको बोल रहे हैं। सब तोहफे में मिली। क्या नाम दिया जाता है शादी में? लड़की के बाप ने लड़के को तोहफे में दी है। वाह साहब, तो फिर पुलिस वालों को हम जो 100-200 रुपए दे देते हैं ट्रक आगे बढ़ाने के लिए, फिर इसको रिश्वत क्यों कहते हो? इसको भी कहो कि पुलिस को हमने तोहफा दिया है और हमारा ट्रक छोड़ दिया है। फिर नाम बदल देने से, मैंने पहले ही कहा, हैसियत नहीं बदल जाती है। भीख का नाम तोहफा रख दो तो वो भीख भीख ही रहेगी, तोहफा नहीं हो जाएगा। रिश्वत का नाम तोहफा रख दो, रिश्वत ही रहेगी, तोहफा नहीं हो जाएगा। शराब का नाम दवा रख देने से दवा नहीं हो जाएगी, वो शराब ही रहेगी। याद रखिएगा, हैसियतें नहीं बदलती हैं, हैसियतें। हमें इस बात को सोचना पड़ेगा, इस बात पर गौर करना पड़ेगा। इसलिए फिर कहता हूं मेरे भाइयों, शादियों के अंदर आसानियां पैदा करो, आसानियां। ये समाज के सुधारने के लिए बहुत जरूरी है। वरना देख लो, जहेज की वजह से कितनी लड़कियां मारी गई, कितनी लड़कियां बेची गई, कितनी लड़कियां नीलाम हुई। मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता हूं। इस तरफ जाएंगे तो रात बीतेगी और इसके अलावा कुछ नहीं। मेरे प्यारे साथियों, आप उन पुरानी दास्तानों को भी पढ़िए, उन दास्तानों को भी पढ़िए, उन दास्तानों को भी पढ़िए और सुनिए। तो अब आइए तीसरी आयत की तरफ। 2 आयतें मैंने पढ़ी, पहली वलक़द कर्रमना बनी आदम, और दूसरी या अय्युहन्नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा। हमने सारी इंसानियत को एक ही माँ, एक ही बाप से पैदा किया, एक ही मर्द से, एक ही औरत से पैदा किया। तुम्हारा बाप एक है, तुम्हारी माँ एक है। कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है। कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब। तुम सब आदम की बेटी और आदम मिट्टी से बने थे। तुम सब मिट्टी की औलाद हो, मिट्टी के हो। गौर कीजिए, इस जुमले ने सबको खदेड़ कर रख दिया है। तुम बादशाह हो फिर भी मिट्टी से, हम फकीर हैं फिर भी मिट्टी से। हमारी और तुम्हारी पैदाइश में फर्क नहीं है। तुम भी मिट्टी से बने हो, हम भी मिट्टी से। तुम बादशाह हो, हम फकीर हैं, लेकिन तुम्हारा बाप भी आदम और हमारा बाप भी आदम, तुम्हारी माँ भी हव्वा और हमारी माँ भी हव्वा। इस जुमले ने बादशाह को नीचे लाकर खड़ा कर दिया और एक गरीब को हिम्मत दी कि हम भी बादशाह के मुकाबले में उसके भाई हैं। मेरे भाइयों, फकीर को, गरीब को बादशाह के मुकाबले में लाने वाला अगर कोई जुमला है तो यही जुमला, कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब। तुम सब आदम के बेटे, तुम सब कुल्लुकुम मिन आदम, तुम सब आदम की औलाद हो। वो आदम मिन तुराब, और आदम मिट्टी से पैदा हुए थे, लिहाजा तुम सब मिट्टी से पैदा हुए हो। मेरे भाइयों, इस जुमले ने फकीर को बादशाह के सफ में लाकर खड़ा कर दिया और बादशाह को भी सोचने पर मजबूर कर दिया कि मैं फकीर से अफजल नहीं हूं। और यही वजह है कि बादशाह
اپنے دربار میں اونچی کرسی پر بیٹھ سکتا ہے. مولوی جرجیس جلسے پہ آئے گا تو اسٹیج لگائے گا, اسٹیج پر بھی کرسی لگے گی, ہم اسٹیج پر کرسی پر بیٹھ سکتے ہیں, لیکن جب مسجد میں جائیں گے تو آپ کے صف میں ہی ہمیں بیٹھنا پڑے گا. نہ ہم بڑے ہوں گے نہ چھوٹے ہوں گے, اگر دیر سے گئے تو ہمیں پیچھے جگہ ملے گی. مولوی جرجیس کو یہ پاور نہیں ہے کہ آگے صف سے کسی آدمی کو ہٹا کر پیچھے کر دے اور خود آگے بیٹھ جائے. شریعت مولوی جرجیس کو اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے. اپنے اپنے گھروں میں تم بڑے بن سکتے ہو, بنو. میرے گھر میں آنا ہے تو برابر کی حیثیت سے آنا ہے. بادشاہ اور فقیر کو ایک ہی صف میں بیٹھنا ہے. اگر فقیر پہلے آیا ہے تو اگلی صف میں وہ بیٹھے گا, اور بادشاہ بعد میں آیا ہے تو پچھلی صف میں وہ رہے گا. بادشاہ کسی بھیک مانگنے والے بھکاری, کسی رکشہ چلانے والے محنت اور مزدور کو اگلی صف سے اٹھا کر پیچھے نہیں کر سکتا ہے. یہ پاور اللہ تعالیٰ نے ایک بادشاہ کو بھی نہیں دیا, سعودیہ کے حکمراں سلمان کو بھی نہیں دیا ہے. میرے بھائیوں, کہ وہ خانہ کعبہ میں آئے اور مسجد نبوی میں جائے تو اگلی صف میں بیٹھے ہوئے کسی غریب کو ہٹا کر وہ آگے آ جائے. اللہ تعالیٰ نے یہ حق سعودیہ کے بادشاہ تک کو نہیں دیا ہے, کیونکہ یہ اللہ کا گھر ہے, تمہارے باپ کا گھر نہیں ہے جہاں تم بڑے بن سکتے ہو. یہ اسٹیج نہیں ہے جہاں مولوی جرجیس کرسی پہ بیٹھ سکتا ہے. یہ میرا گھر ہے, میرے گھر میں آؤ گے تو برابر کی حیثیت سے آؤ گے, اور جب نماز پڑھو گے تو اپنے بغل سے کسی مزدور کو ہٹا نہیں سکتے. صاحب رکشہ چلانے والا میرے بغل میں, کہ ہٹ چل تو ادھر جا, اے بھائی ادھر آؤ, تم اچھا بزنس کرتے ہو, ادھر آؤ, چل بیٹھ, تیرے کپڑے پرانے, بھگ ادھر چل. آپ نہیں ہٹا سکتے ہو, نہیں, تمہیں اسی کے بغل میں کھڑا ہونا ہے. اللہ اکبر کہے گا امام, اور تمہیں بھی اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھنا ہے. امام کہے گا اللہ اکبر, تمہیں رکوع میں جانا, اس کو بھی رکوع میں جانا ہے. سجدے میں بھی تمہیں اس کے ساتھ سجدے میں جانا ہے. یہیں پر وہ منظر نظر آئے گا, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. میرے بھائیوں, یہ اسلام کی پوتر شکشا ہے, یہ اسلام کی پاکیزہ تعلیم ہے کہ تم سب ایک ہی باپ کی اور ایک ہی ماں کی اولاد ہو. ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے جب یہ پڑھا کہ برہما نے اپنے منہ سے برہمن کو پیدا کیا اور پیروں سے شودر کو, تو ڈاکٹر امبیڈکر چونکہ ہریجن تھے, نیچی ذاتی کے تھے, شودر تھے, ان کو یہ تعلیم پسند نہیں آئی. انہوں نے ہندو دھرم کو طلاق دے دیا, اسلام قبول کر لیا. مہاتما گاندھی نے بہکا دیا. گاندھی جی بولے کہ کون سا اسلام, حنفی بنو گے کہ شافعی بنو گے کہ بریلوی بنو گے, شیعہ بنو گے, قادیانی بنو گے, چکلالوی بنو گے, مرزائی بنو گے, کیا بنو گے, 72 فرقے. ڈاکٹر امبیڈکر نے سوچا یہ تو بڑی لمبی داستان ہے, اب ان کو پڑھنا تو بڑا مشکل ہو جائے گا, اس لیے انہوں نے اسلام بھی چھوڑا, پھر بدھ دھرم قبول کر لیا اور بدھسٹ بن گئے. میرے بھائیوں, ذرا غور کرو کہ ہندو دھرم کو لوگوں نے اسی لیے چھوڑا تھا, ڈاکٹر امبیڈکر نے اسی لیے چھوڑا تھا کیونکہ اس میں ذات پات ہے, اونچ نیچ ہے, لیکن یہاں کوئی اونچ نیچ نہیں دیکھی گئی ہے, یہاں اونچ نیچ کا کوئی تصور بھی نہیں پایا گیا. اس لیے ڈاکٹر امبیڈکر نے جب دیکھا کہ نماز ہوتی ہے, بادشاہ کے لیے بھی یہی اذان کا وقت ہے اور غریبوں کے لیے بھی یہی اذان کا وقت ہے, مؤذن کا کام ہے صرف اتنا کہہ دینا حی علی الصلاۃ, آؤ نماز کے لیے. یہی اذان امیر کے لیے بھی ہے, غریب کے لیے بھی ہے, یہی اذان بادشاہ کے لیے بھی ہے, یہی اذان فقیر کے لیے بھی ہے. فقیر یہ نہیں کہہ سکتا ہے ابھی بادشاہ نماز پڑھ رہا ہے, ہم بعد میں پڑھیں گے, اور بادشاہ یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ یہ غریبوں کے لیے اذان ہو رہی ہے, ہمارے لیے الگ سے اذان ہوگی. نہیں نہیں, اللہ کی عبادت کرنے میں سب برابر ہیں. تم بھی آؤ, یہ بھی آئے, جس کے دل میں تقوی سب سے زیادہ ہوگا ہماری نظر میں معزز وہی ہوگا. میرے بھائیوں, حضرت بلال جو کالے کلوٹے تھے اور جن کو زمین پر پتھر بچھا دیا جاتا تھا, کنکریلی زمین پر جن کو لٹا دیا جاتا تھا, اور ان کی پیٹھ اس گرم زمین گرم کنکریوں کی وجہ سے پھلک پڑ جاتے تھے, اوپر سے سینے پر ان کا بھاری پتھر رکھ دیا جاتا تھا. ایک بار ان کو آگ کے انگاروں پر لٹایا گیا. بہت دنوں کے بعد اللہ کے رسول کے اس دنیا سے گزر جانے کے بعد, حضرت ابو بکر کے اس دنیا سے گزر جانے کے بعد, جب عمر کا زمانہ آیا اور حضرت بلال کسی
किसी कुएं पर नहा रहे हैं, किसी कुएं पर बैठकर नहा रहे हैं, उनकी पीठ का वो हिस्सा नजर आ गया जिस हिस्से पर काफिरों ने आग के अंगारे बिछाकर उनको लिटाया था। आग के अंगारों से तपी हुई पीठ जो बिल्कुल जल चुकी थी, हजरत उमर फारूक ने जब उस पीठ को देखा, अल्लाह के रसूल के गुजर जाने के बाद, अबू बकर के गुजर जाने के बाद हजरत उमर जब खलीफा बने और उनके सामने जब वो पीठ आई तो हजरत उमर पीछे से जाते हैं और उस पीठ पर बोसा दे देते हैं, उस पीठ पर अपने होंठ रख देते हैं। हजरत बिलाल ने जो पीछे मुड़ के देखा, कहने लगे अमीरुल मोमिनीन, हजरत बिलाल जल्दी से गुस्ल करते हैं। जब हजरत उमर के पास उनसे मिलने के लिए आते हैं तो हजरत उमर फारूक ने अपने सर से अमामा उतारा, पगड़ी उतारी और जल्दी से उसको जमीन पर बिछा दिया और कहा, बिलाल आओ आओ बिलाल, इस पगड़ी पर बैठो, हमारे सर से उतरे हुए इस अमामे पर बैठो, तुम्हारी इज्जत तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने की है तो हम क्यों नहीं करेंगे, ये हमारे सरदार हैं, आओ आओ। मेरे प्यारे साथियों, शक्लो सूरतों की वजह से किसी को इज्जत नहीं मिलती है, इज्जत तो अमल और तकवे की वजह से मिलती है। यही बिलाल है कि जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा था, बिलाल तुम ऐसा कौन सा अमल करते हो कि मैंने जन्नत में तुम्हारे जूतों की आवाज सुनी है। फरमाया अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी, मैं जब भी मेरा वुजू टूटता है तो मैं दोबारा वुजू बना लेता हूँ और वुजू बनाने के बाद 2 4 6 8 रकातें जरूर पढ़ लेता हूँ, जितनी अल्लाह मुझे तौफीक देता है। ये बिलाल थे जिनके लिए हजरत उमर अपने सर से पगड़ी उतारकर जमीन पर बिछा देते थे और कहते थे, आओ बिलाल बैठो, जिसकी इज्जत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने की हो उसकी इज्जत हम क्यों नहीं करेंगे। मेरे भाइयों, कौन नहीं जानता खौला बिनते सालबा कौन सी औरत थी। खौला बिनते सालबा वो बूढ़ी औरत थी कि जिनकी आखिरी उम्र में बुढ़ापे में उनके शौहरों से अपने सामित ने उनसे जिहार कर लिया था। आप नहीं समझ पाएंगे जिहार किसको कहते हैं, मैं आपको थोड़ी सी स्पीड कम करके बताता हूँ। उनके पति ने औस इब्ने सामित ने अपनी पत्नी खौला बिनते सालबा से कह दिया था, अंते अलैया का ज़हर उम्मी, आज के बाद तू मुझ पर मेरी माँ की तरह हराम हो गई। यानी जैसे मेरी माँ मुझ पर हराम है, आज के बाद तू भी मुझ पर हराम है, मैं तुझे हाथ नहीं लगाऊंगा। कोई पत्नी से अगर ये जुमला कह दे तो उसके लिए आज तो सज़ा है, लेकिन जब औस इब्ने सामित ने कहा था उस वक्त सज़ा मुतय्यन नहीं हुई थी। उस वक्त उसूल ये था कि अगर किसी ने अपनी बीवी को अपनी माँ की तरह कह दिया तो माँ ही की तरह उसको मानना पड़ता था, अब उससे मिल नहीं सकता था। जैसे माँ की खिदमत करते थे वैसी उसकी खिदमत करना पड़ेगी, उसके पैर दबाओ, माँ कह दिया तो वो माँ की तरह उसकी सेवा करो, ये कानून था पहले। तो खौला बिनते सालबा ने कहा औस इब्ने सामित से, ये तुमने क्या किया, मुझे माँ की तरह हराम कर लिया, अब मेरे बच्चों का क्या होगा। रोने लगी, लेकिन बंदूक से गोली जब निकल जाए तो पछताने से क्या फ़ायदा। अब तीर से कमान निकल चुका है, कमान से तीर निकल चुका है, अब पछताने से क्या फ़ायदा। लेकिन औस इब्ने सामित ने कहा, जाओ ऐ खौला, अल्लाह के रसूल के पास जाओ, शायद तुम्हारे लिए कोई रास्ता निकल जाए। खौला अल्लाह के नबी के घर में आती है। सुनिए, जरा गौर से सुनिए। खौला अल्लाह के रसूल के दरवाजे को दस्तक देती है। मस्जिद नबी से लगा हुआ हुजरा अल्लाह के नबी का, अल्लाह के नबी ने दरवाजा खोला, सामने खौला खड़ी है, अंदर आओ। अंदर ले गए, क्या हुआ पूरी बात बताई। अरे अल्लाह के नबी, हमारे लिए रास्ता निकालिए, मेरे शौहर ने मुझे अपने ऊपर अपनी माँ की तरह हराम कर लिया। अल्लाह के नबी ने कहा, अरे खौला जाओ तुम यहाँ से, मेरा दिमाग क्यों खराब कर रही हो, तुम्हारे लिए मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। अरे खौला जाओ, अब तो तुम उनके लिए उनकी माँ की तरह हो चुकी हो, अब तो हमारे पास भी कोई रास्ता नहीं है। वो जिद करने लगी, तलाक नहीं दिए, मैं कैसे उनको छोड़ूं, सिर्फ माँ ही तो कह दिए, तो कोई रास्ता तो निकालिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे पास तुम्हारे लिए कोई रास्ता नहीं है। हदीस के अल्फाज तो ये हैं कि अल्लाह के नबी ने उनको उठाया और फरमाया, खौला तुम क्यों हमसे जिद कर रही हो, जब मैं तुम्हारे लिए कोई कानून नहीं बदल सकता, फिर मुझसे जिद करना बेकार है।
چلو یہ دروازہ کھلا ہے، میں کھول دیتا ہوں، تم جاؤ، آج کے بعد تم اپنی ماں اپنے شوہر کے لیے ماہی کی طرح حرام ہو چکی ہو۔ اللہ کے رسول نے خولہ بنت ثعلبہ کے لیے دروازہ بند کر دیا، جاؤ، نہیں کوئی راستہ نہیں ہے، اور ان کو باہر کر کے دروازہ بند کر دیا۔ خولہ باہر نکلی، لیکن سامنے مسجد نبوی کی چوکھٹ دیکھتی ہے، گھستی ہے اور مسجد نبوی کے دروازے پر پیر رکھتی ہے تو اللہ کے رسول کا دروازہ دیکھتی ہے، نبی کی چوکھٹ دیکھتی ہے، ایک طرف مسجد کو دیکھتی ہے، ایک طرف نبی کی چوکھٹ کو دیکھتی ہے، چہرے پہ مسکراہٹ آتی ہے خولہ بنت ثعلبہ کے، اور کیا کہتی ہے؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہو زور سے صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی چوکھٹ بند ہو گئی تو کیا ہوا؟ آپ کا دروازہ بند ہو گیا تو کیا ہوا؟ رب کا دروازہ تو کھلا ہے، رب کی چوکھٹ تو کھلی ہے۔ مسجد کے اندر جاتی ہے، کنویں سے پانی کھینچتی ہے، وضو بناتی ہے، اور اسی مسجد نبوی میں 2 رکعت نماز پڑھتی ہے، اور 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اس عورت نے خولہ بنت ثعلبہ نے اپنے ہاتھ بلند کر لیے اور کہا اے اللہ، نبی کا دروازہ بند ہے لیکن تیرا دروازہ تو بند نہیں ہے، الہ العالمین میرے شوہر نے مجھ سے زہار کر لیا ہے، اپنی ماں کی طرح حرام کر لیا ہے، بچوں کو پیار تو میں دے سکتی ہوں لیکن کھلانے پلانے کی ذمہ داری تو میرے شوہر کی ہے، اے اللہ میرے لیے اور میرے ہسبینڈ کے درمیان کوئی راستہ نکال، میرے اور میرے پتی کے درمیان کوئی راستہ نکال، تیرے نبی کی چوکھٹ بند، تیرے نبی کا دروازہ بند، تیرے نبی نے راستے بند کر دیے، تیرا دروازہ کھلا ہے، میں تیری چوکھٹ پر سر رکھتی ہوں، پیشانی رکھتی ہوں، ماتھا رکھتی ہوں، اے اللہ میری فریاد سن لے۔ آسمان سے اللہ نے جبرائیل کو بھیجا، قرآن گواہ ہے، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ، اللہ نے اس عورت کی فریاد سن لی جو آپ سے بحث کر رہی تھی، جو آپ سے تکرار کر رہی تھی اپنے شوہر کے بارے میں، اور مسجد کے کونے میں بیٹھ کر وہ تشتکی الی اللہ، اللہ سے گر گڑا رہی ہے، اللہ سے رو رہی ہے۔ آئے بزرگوں کی چوکھٹوں کو چومنے والوں، آئے مزاروں کی مٹیوں کو چاٹنے والوں، یہ محمد رسول اللہ کا دروازہ جب بند ہوتا ہے تب رب کا دروازہ کھلتا ہے، یہ رب کا دروازہ ہے۔ اللہ کے رسول کا دروازہ زندگی میں بند تھا تو اس عورت نے کیا کہا؟ اے اللہ، محمد کی چوکھٹ بند ہو گئی تو کیا ہوا؟ تیری چوکھٹ تو کھلی ہے، تیرا دروازہ تو کھلا ہے۔ جب سارے دروازے بند ہو جاتے ہیں تب اللہ کا دروازہ کھلتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، وہ عورت آئی، اللہ نے اس کی دعا سنی اور محمد رسول اللہ کے پاس پیغام بھیجا، جبرائیل آئے، کہا جاؤ اس عورت کو بلاؤ جو مسجد میں اللہ سے فریاد کر رہی ہے، اللہ نے اس کی دعا سن لی ہے اور قانون بدل دیا ہے۔ آج کے بعد اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو اپنی ماں کی طرح حرام کہے گا تو اس کے لیے سزا متعین کر دی، لیکن راستہ نکال دیا، وہ ایک غلام آزاد کرے گا، ایک غلام آزاد کرے اور پھر بیوی بنا لے۔ جس کو ماں کہہ دیا، بہت سے لوگ کہہ دیتے نا چل بھگ، آج کے بعد تو میری اماں، چل نہیں جائیں گے، جو بول دیتے ہیں نا، یہ معمولی جملہ نہیں ہے، بہت خطرناک جملہ ہے۔ اللہ کے رسول کے لیے اللہ نے راستہ بنایا، اس عورت کے لیے کیا کہا؟ ایک غلام آزاد کرے اور بیوی بنا لے، اور غلام آزاد کرنے کی طاقت نہ ہو تو 60 روزے رکھے مسلسل، پے در پے، کنٹینیو، بیچ میں ایک بھی چھوڑنا نہیں چاہیے۔ بخار آ جائے، بیماری ہو جائے یا کوئی مجبوری ہو تو الگ بات ہے، لیکن بنا کسی بیماری کے اور بنا کسی مجبوری کے ایک بھی روزہ اگر بیچ میں چھوڑ دیا تو سب بیکار۔ مثلا 60 روزے رکھنا، 55 رکھ لیے، چلو 1-2 دن آرام کر لیتے، 5 ہی تو رہ گئے بعد میں پورے، جہاں ایک چھوڑا 55 بیکار، پھر ایک سے رکھو۔ شہرین متتابعین، کنٹینیو، لگاتار آپ کو روزے رکھنا ہے 2 مہینے تک، 60 روزے مسلسل۔ شہرین متتابعین، 60 نہیں 59 بھی ہو سکتے ہیں، اگر 2 مہینے 29 کے چاند ہو جائیں تو 58 بھی ہو سکتے ہیں، ایک چاند 29 کا ہو جائے، ایک چاند 30 کا ہو جائے تو 59 بھی ہو سکتے ہیں، دونوں چاند 30 کے ہو جائیں تو 60 بھی ہو سکتے ہیں۔ تو شہرین متتابعین، 2 مہینے کنٹینیو مسلسل روزے رکھے گا وہ، اور یہ بھی طاقت نہ ہو تو تیسرا راستہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔
चाहो तो एक ही दिन बुला कर 60 को खिला दो, आज 60 को खिला दोगे तो आज ही वो तुम्हारी बीवी बन जाएगी। एक एक करके 60 दिन खिलाओगे तो 60, जब तक 60 पूरे खा नहीं लेंगे तब तक वो तुम्हारी बीवी नहीं बनेगी। ये तुम्हारी सहूलत के ऊपर है। चाहो तो एक एक करके 60 दिन खिलाओ, या 60 फकीरों को एक दिन बुला के खाना खिलाओ, या 10-10 करके 6 दिन खिला लो। ये आपकी सहूलत के ऊपर। जब तक 60 मिस्कीन पूरे खाना खा नहीं लेंगे, आप अपनी बीवी से बीवी की तरह मिल नहीं सकते हैं, वो तुम्हारी बीवी बन जाएगी। ये सजा मुतय्यन कर दी, लेकिन रास्ता निकाल दिया, पहले तो रास्ता नहीं था। तो खौला बिनते सालबा के दरवाजे की दुआ को अल्लाह ने सुन लिया। ये आखिरी वक्त में खौला बिनते सालबा की कमर झुक गई, कमर लाठी लेके चल रही थी, और एक दिन हजरत उमर घोड़े पर बैठ कर जा रहे थे। खौला बिनते सालबा एक पुल पर लाठी टेक कर खड़ी थी और वहीं से इशारा कर रही थी, उमर रुक। उमर रुक गए, इधर आओ। हजरत उमर खौला बिनते सालबा की आवाज सुनकर घोड़े से उतर गए और चले गए, नीचे झुक, और कुछ बात कहने लगी उनके कान में। उमर फारूक के साथ जो लोग थे उनको बड़ा गुस्सा आया। एक मामूली सी बुढ़िया उमर फारूक को धमकी देती है, उनका घोड़ा रोकती है, उनको घोड़े से नीचे उतारती है और कहती है कान इधर कर, कान में कुछ बोलती है। फरमाया अमीरुल मोमिनीन, एक मामूली औरत आपको घोड़े से उतारती है और आप उतर जाते हैं, एक मामूली औरत आपको इशारा करके बुलाती है और आप चले जाते हैं, एक मामूली बुढ़िया आपको कहती कान नीचे कर, और वो आपके कान में कुछ बोलती है, आप सुन लेते हैं। क्या बात है, इतना कैसे? फरमाया हजरत उमर ने, अरे मेरे साथियों, ये मामूली औरत नहीं है, खौला बिनते सालबा मामूली नहीं है। जब मोहम्मद के दरवाजे बंद हो चुके थे तब इसके दरवाजे को अल्लाह ने खोला था। मेरी क्या मजाल जो इसकी नहीं सुनूं। सातों आसमान के ऊपर अर्श पर बैठा हुआ वो अल्लाह जब इस औरत की फरियाद सुनने के लिए तैयार है, तो उमर के अंदर ये मजाल नहीं कि वो घोड़ा छोड़ कर आए और इसकी बात न सुने। मेरे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, ये थे हुक्मरान जो एक मामूली बूढ़ी औरत की बात को सुनने के लिए चले जाते थे, और दलील क्या देते थे? इस औरत की बात को जब अल्लाह ने 7वें आसमान के ऊपर सुना तो उमर की मजाल क्या है जो जमीन पर रहकर इसकी बात को ना सुने। नहीं, मेरे अंदर इतनी जुर्रत नहीं है, मेरे अंदर इतनी बहादुरी नहीं है, मेरे अंदर इतनी। तो इस्लाम सहूलत का नाम है, इस्लाम आसानी का नाम है। आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करिए, लड़की वालों के लिए मजबूरियां पैदा मत कीजिए। आपको मालूम होगा कि एक सहाबी आए, कितनी इससे ज्यादा आसानी क्या होगी। एक सहाबी आए, अल्लाह के रसूल मैं तो हलाक हो गया। सुनो, बड़ी हंसी आएगी आपको ये वाकया सुनकर। आए अल्लाह के रसूल मैं तो बर्बाद हो गया। आपने कहा क्या हुआ? कहा मत पूछो। कहा रहने दो। एक तरफ तो कह रहे हो कि मैं बर्बाद हो गया, मैं पूछ रहा हूँ क्या हुआ। कहा क्या हुआ बताओ ना। कहा अल्लाह के रसूल पूछने में भी शर्म आ रही है। कहा इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक, अल्लाह ताला हक बात से नहीं शर्माता है, बताओ क्या बात है। कहा अल्लाह के रसूल मैं रोजे से था और रोजे की हालत में बीवी से मिल लिया। आपने कहा उफ, फर्ज रोजा था, अच्छा हम बिस्तरी कर ली। आपने कहा एक गुलाम आजाद करो। हम बिस्तरी, जो रोजे की हालत में बीवी से हम बिस्तरी कर ले तो उसकी तो यही सजा है। वो रोजा तो पूरा करना ही पड़ेगा, उसके अलावा 60 रोजे और रखना पड़ेंगे। पहले एक गुलाम आजाद करो। कहा अल्लाह के रसूल मुझे तो खुद गुलामी करते करते पूरी जिंदगी हो गई दूसरे की, मैं क्या गुलाम आजाद कर पाऊंगा, मेरे पास तो ये ऑप्शन ही नहीं है। आपने कहा 3 ऑप्शन है। पहला ऑप्शन गुलाम आजाद करो, कहने लगा नहीं कर पाएंगे, मेरे पास ताकत नहीं है। आपने कहा 60 रोजे रखो मुसलसल पे दर पे कंटिन्यू। कहने लगा अल्लाह के रसूल 60 रोजे, 60 कहां का एक रोजा में तो ये हालत है कि बीवी से मिल लिया, सब्र नहीं हुआ। आप कह रहे हैं 60 रोजे रखो, मेरा क्या हाल होगा, मैं तो नहीं रख पाऊंगा, ये भी ताकत नहीं है मेरे अंदर। और कमजोर आदमी रमजान के रोजे तो बड़ी मुश्किल से रख पाता हूं, इसके अलावा 60 रोजे और मैं कैसे रख पाऊंगा। आपने कहा फिर तीसरा एक और ऑप्शन है तुम्हारे लिए। का क्या? कि 60 मिस्कीनों को खाना खिलाओ। कितने? का 60। का अल्लाह के रसूल शायद आपको मेरे घर का हाल नहीं मालूम। आपने कहा तुमने कभी बताया ही नहीं तो मालूम क्या होगा। का अल्लाह के नबी सुबह अगर मुझे खाने को मिल जाए तो शाम को भूखा सोता हूँ, और शाम को मिल जाए तो सुबह भूखा उठता हूँ, फिर सुबह नहीं मिलता। मेरे घर में 2 टाइम का खाना नहीं बनता, मैं 60 मिस्कीनों को खाना कहाँ से खिलाऊं। आपने कहा रुको, अच्छा 3 ऑप्शन तुम्हारे पास, तीनों नहीं है। कहाँ? देखिए फिर भी रास्ता निकाला।
کہا کیا؟ رکو، نماز کا ٹائم ہوا، آپ نے لوگوں سے کہا اپنے بھائی کی مدد کرو، اس کو غریبوں میں کچھ دینا ہے، مسکین ہے، خود غریب آدمی ہے۔ کہا اچھا، اب چندہ ہوا اس کے لیے۔ کھجور ہی اس زمانے میں چلتا تھا، کوئی 2 کھجور لایا، کوئی 5 لایا، کوئی 10 لایا، اور ظہر سے عصر تک چندہ ہوتا رہا، پورا 10 کلو کا ایک ٹوکرا بھر گیا کھجور کا۔ اتنا بڑا ٹوکرا بھر گیا، آپ نے اس ٹوکرے کو اٹھا کر اس کو دیا، لے پکڑ، تمہارے بھائیوں نے تمہاری مدد کی ہے، جاؤ یہ کھجور اپنے گاؤں میں لے جاؤ، اپنے قبیلے میں سب غریبوں میں دے دینا، انہی کو بانٹ دینا، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا، تمہاری غلطی مٹ جائے گی، جاؤ یہ غریبوں میں تقسیم کر دینا۔ کہنے لگا اللہ کے رسول کہاں اس کو بانٹوں؟ کہا اپنے گاؤں میں۔ کس میں بانٹوں؟ کہا غریبوں میں۔ کہتا اللہ کی قسم پورے گاؤں میں مجھ سے زیادہ غریب کوئی ہے ہی نہیں۔ یہ دیکھیے اے اللہ کے رسول، پورا گاؤں آپ دیکھ لیجئے، میرا پورا قبیلہ، میرے پورے گاؤں پورے قبیلے میں مجھ سے زیادہ غریب کوئی ہے ہی نہیں۔ یہ سن کر اللہ کے رسول کی بھی ہنسی نکل گئی، کیا کہہ رہے ہو؟ پورے گاؤں میں تم سے زیادہ غریب کوئی نہیں؟ کہا نہیں، تو جاؤ تم خود ہی لے جاؤ، خود کھا لینا، اپنی بیوی اور بچوں کو کھلا دینا، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ یہ آسانی، جرم بھی کیا، آپشن بھی نہیں ہے تینوں میں سے کوئی ایک، چندہ بھی ہوا اس کے لیے، اور اللہ کے رسول نے کہا جاؤ غریبوں میں بانٹ دینا، تو کہتا مجھ سے زیادہ غریب کوئی ہے ہی نہیں، تو آپ نے کہا تم ہی کھا لینا، جاؤ اور اپنی بیوی بچوں کو کھلا دو، کفارہ ادا ہو جائے گا۔ یہ لیجئے، یہ آسانی ہے، آسانی، اس سے زیادہ سہولت اور کہاں ملے گی؟ اس لیے انسانیت سیکھو، انسانیت کا سب سے بڑا علم بردار کوئی مذہب ہے تو اسلام ہے۔ آپ بتائیے یہ تعلیم کہاں ملے گی؟ وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ۔ یہ کہاں ملے گی تمہیں تعلیم؟ دنیا کے کسی مذہب کو اٹھا کر دکھا لو، آج بہت لوگ چلاتے رہتے ہیں ہم یہ ہم وہ، اور آج بنے بیٹھے ہیں لوگ، کرسی سنبھالے بیٹھے ہیں، لیکن یہ دکھائیں اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، جو لوگ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، مدد کے لیے غیروں کے پاس جاتے ہیں، غیروں کی عبادت کرتے ہیں، تم ان کے بزرگوں کو برا مت کہو، ان کے معبودوں کو برا مت کہو۔ لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، جو اللہ کے علاوہ غیروں کی عبادت کرتے ہیں تم ان کے بزرگوں کو گالی مت دو۔ کیا کہا؟ ان کو گالی مت دو، کیوں؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، پھر وہ دشمنی میں تمہارے اللہ کو گالی دیں گے بغیر علم کے، پھر وہ جہالت کی بنیاد پر وہ تمہارے رب کو گالی دیں گے۔ مسلمانوں، یہ سب سے بڑی نصیحت کی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں بتایا کیا؟ اگر کوئی ہمیں الٹا کہہ رہا، غلط کہہ رہا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم بھی اس کو الٹا کہو گے۔ کوئی ہمارے، یہ بتائیے کوئی پاگل کتا اگر ہمارے پیر میں کاٹ لے، اب آپ سمجھ جاؤ تو مزہ آ جائے ہم پاگل کتا کس کو کہہ رہے ہیں۔ اگر اس پاگل کتے کو آپ سمجھ جاؤ تو میری پوری تقریر کامیاب ہے، اور یہ نہیں سمجھ پائے تو پھر بیکار ہے۔ ہم پاگل کتے کا نام اس لیے نہیں لے رہے ہیں کیونکہ ان چینل والوں نے مجھے مجبور کر دیا ہے، سچ بولنے پر اور کڑوی بات بولنے پر مجھے مجبور کر دیا ہے، نہیں بولتا ہوں میں۔ اب یہ آپ کو اشاروں میں سمجھنا ہے، ان چینل والوں نے اپنا چینل چمکانے کے لیے مجھے وہ جملے نہ بولنے کے لیے مجھے مجبور کر دیا ہے۔ اب ہم نہیں بولیں گے، کسی بھی جلسے میں نہیں بولیں گے۔ اس پاگل کتے کو اگر آپ سمجھ جائیں تو مزہ آ جائے، پوری تقریر آپ سمجھ جائیں گے وہ پاگل کتا کون ہے۔ اگر کوئی پاگل کتا ہمیں کاٹ لے تو اس کا جواب یہ نہیں ہے کہ ہم بھی اس پاگل کتے کو کاٹیں۔ کیا کوئی عقل مند اس پاگل کتے کو کاٹے گا؟ اچھا یہ بتائیے کہ ایک پاگل کتے نے ہمیں کاٹ لیا، اب ہم اس کو کاٹنے جا رہے ہیں تو لوگ ہم کو کیا کہیں گے؟ یہ بھی پاگل ہے۔ کتے نے کاٹا، پاگل تھا تو بھی اس کو کاٹ رہا۔ کوئی اگر ہمارے نبی کو گالی دے رہا ہے، ہمارے نبی کی شان میں الٹا سیدھا بول رہا ہے، وہ پاگل ہے، اس کا دماغ بھرشٹ ہو چکا ہے۔ اب ہم اس پاگل کتے کو کاٹنے جائیں، یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ میرے بھائیوں، کتنی مشہور مثال ہے، کتے بھونکتے رہتے ہیں اور ہاتھی چلتا رہتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کبھی بھی ہاتھی نے پیچھے مڑ کر کتے کو نہیں دیکھا ہے،
کتے بھونک رہے ہیں، ہاتھی چل رہا ہے، کیوں؟ وہ جانتا ہے اگر مڑ کر، اگر ہم نے دیکھا پیچھے مڑ کر اور ان کو گھرایا تو ہمارا وقت برباد ہوگا، ہم جہاں جانا چاہتے ہیں اس منزل سے ہم رک جائیں گے۔ وہ کتے ہیں بھونک رہے ہیں، بھونک بھونک کے خود ہی تھک جائے گا، ہم کیوں اپنا وقت برباد کریں؟ مسلمانوں، میں نے بہت کچھ کہہ دیا ہے، ہمارے نبی کو گالی دی جا رہی ہے، ہمارے نبی کی شان میں گستاخی بھی ہو رہی ہے، کارٹون تک چھاپے جاتے ہیں، اشتعال، ہمیں مشتعل کرنے کے لیے نعرے بھی لگائے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم ان سب کو پاگل کتا سمجھ کر چھوڑ دیں اور ان کو جو کر رہے ہم جواب میں ویسا نہ کریں جیسا یہ کر رہے ہیں، یہی عقل مندی ہے۔ ہمیں مشتعل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں جوش میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان کا کچھ نہیں ہوگا۔ آپ دیکھ لیجئے سپریم کورٹ نے آدیش دیا ہے موب لنچنگ پر قانون بنے، لیکن موب لنچنگ پر قانون نہیں بنتا ہے، قانون بنتا ہے ٹرپل طلاق پر، قانون بنتا ہے 370 ہٹانے پر کشمیر سے، قانون بنتا ہے CAA NRC پر۔ میرے بھائیوں، جس پر سپریم کورٹ نے آدیش نہیں دیا اس پر قانون بن رہا ہے، اور جس کو سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ موب لنچنگ پر قانون بناؤ، سخت سے سخت سزا متعین کرو، تو اس پر قانون نہیں بنتا۔ آپ دو چار ویسے ہی نعرے لگا کر کیا کر لیں گے؟ اس حمام میں جب سب ننگے ہیں تو آپ کیا کر لیں گے؟ میرے بھائیوں، اس لیے عقل اور شعور سے کام لینے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو ہوش میں لانے کی ضرورت ہے، ان پاگل کتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور عقل مندی یہ نہیں ہے کہ پاگل کتا کوئی ہمارے پیر میں کاٹ لے تو ہم بھی اس کو کاٹنے جائیں۔ یہی قرآن نے کہا ہے لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، تم ان کو گالی مت دو جو اللہ کی عبادت نہیں کرتے، غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تم ان کو گالی مت دو۔ اگر تم ان کو گالی دو گے تو کیا ہوگا؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ الْعِلْمِ، تو وہ بھی تمہارے اللہ کو گالی دیں گے، وہ بھی تم ان کے جھوٹے خدا کو گالی دو گے، وہ تمہارے اصلی خدا کو گالی دیں گے، تم ان کے جھوٹے معبودوں کو برا کہو گے، جواب میں وہ تمہارے اصلی رب کو برا کہیں گے۔ اس لیے اصلی رب کو گالیوں سے بچانے کے لیے ان کے جھوٹے خداؤں کو گالی مت دو، گالی مت دو۔ ان کے اندر جہالت ہے، بغیر علم، وہ جہالت کی بنیاد پر رب کو گالی دیں گے، کیونکہ وہ اللہ کو جانتے نہیں ہیں، پہچانتے نہیں ہیں۔ تو یہ میری تقریر کا خلاصہ تھا میرے بھائیوں۔ 11 بجے میرا ٹائم تھا اور شاید 11:15 بجے 11:30 بجے مجھے لایا گیا، پونے 2 گھنٹے، اور آج اس سفر کا یہ میرا پہلا پروگرام تھا۔ میں لکھنؤ سے سیدھے چلا دلی، ڈائریکٹ فلائٹ نہیں تھی، پہلے دلی اور پھر دلی سے پھر ادھر۔ تو میرے بھائیوں، پھر وہاں سے یہاں تک آنا اور بالکل تھکا ہوا، کیونکہ کل میں پھر اٹاوا گیا، اٹاوا سے پھر لکھنؤ آیا، پھر لکھنؤ سے پھر دلی گیا، پھر دلی سے باگڈورا آیا۔ تو میں بھی انسان ہوں میرے بھائیوں، کوئی مشین تو ہوں نہیں کہ جتنا چاہو اتنا بولتے رہیں۔ تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ بارے الہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمارے اندر انسانیت پیدا فرما دے، اور اسلام انسانیت کا درس دیتا اللہ یہ انسانیت کوٹ کوٹ کے ہمارے اندر پیدا فرما دے۔ بارے الہ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں جو لوگ پاگل کتوں کی طرح ہمیں کاٹ رہے ہیں، اے اللہ تو ان کو عقل سلیم عطا فرما، اور ہم مسلمانوں کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بارے الہ ہمیں ہر معاملے میں عقل و شعور سے کام لینے کی توفیق عطا فرما، جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا